मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दारुस्सलाम स्टूडियो है। इस बार आपकी खिदमत में एक ऐसा खूबसूरत गुलदस्ता पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं जो इंतखाब है रब्ब कायनात का अपने महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दायमी और अबदी रिफाकत के लिए। नाम है उम्महातुल मोमिनीन। जी हां, बहुत अहम मौजू है, बल्कि अहम तरीन कहना मुनासिब होगा, इसलिए कि इसमें जहां आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात के हालात, वाक़यात और फज़ाइल व मनाक़िब सुनेंगे, वहां इस मौजू के बारे में फैलाए हुए बुग़्ज़ व अदावत पर मबनी शुकूक व शुबहात का इज़ाला भी मुलाहिज़ा फरमाएंगे। इन हालात में बजा तौर पर कहा जा सकता है ये सेट वक्त की अहम जरूरत है। इससे भरपूर मालूमात हासिल करने की दावत देते हुए हम अपना सर रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह अक़दस में एहसास मसरत से झुकता हुआ महसूस कर रहे हैं। लीजिए सुनिए उम्महातुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु अन्हुन्ना अजमईन, हिस्सा अव्वल। इस्लाम दुश्मन तबकात के चंद एतराजात ये हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी शादियां क्यों की? क्या ये औरतों को तकलीफ पहुंचाने वाली बात नहीं? क्या इस तरह एक औरत की हक तलफी नहीं होती? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इतनी शादियां करने का क्या जवाज था? एक और बड़ा इतराज ये है कि इस्लाम औरत को हकीर दर्जा देता है। औरत के हुकूक मर्द के बराबर नहीं, वो सिर्फ घर की बांदियां बनाकर रखी जाती हैं। इनमें ज्यादा उलझन वाला मसला यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी शादियां क्यों की। पहले हम इस पर रोशनी डालेंगे, फिर हुकूक की बात करेंगे और फिर उसके बाद उम्महातुल मोमिनीन के हालात व वाक़यात तरतीब के साथ बयान करेंगे। अल्लाह ताला का फरमान है, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह, बेशक तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात में बेहतरीन नमूना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि उम्मत के लिए नमूना हैं, इसलिए आपने एक से ज्यादा शादियां की ताकि आपके उम्मती बवक्त जरूरत एक से ज्यादा शादियां करें तो अपनी बीवियों के साथ इस तरह का सलूक करें जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों से किया। अब अगर आप पूरी जिंदगी में सिर्फ एक शादी फरमाते तो इस सूरत में ये नमूना तो पेश न कर सकते। आपने सैयदा खदीजा से शादी की तो उनके इंतकाल तक दूसरी शादी नहीं की। ये उन लोगों के लिए नमूना है जिनकी सिर्फ एक बीवी हो। अब आगे चलिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के भी एक आम इंसान की तरह दो पहलू थे, एक बैरून खाना जिंदगी, दूसरे अंदरून खाना जिंदगी। अंदरून खाना जिंदगी को आप खानगी जिंदगी कह लें। अब खानगी जिंदगी के पहलुओं को आपकी अज़वाज मुतहरात ही दुनिया पर पेश कर सकती हैं। आपने जो 11 निकाह फरमाए उनकी गरज व गायत यही थी कि औरतों की एक कसीर तादाद आपकी खानगी जिंदगी को पेश कर सके। शौहर के राजों से जिस कदर उसकी बीवी वाकिफ हो सकती है उतना कोई दूसरा हो ही नहीं सकता। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंदरून खाना जिंदगी को सिर्फ एक औरत बयान करती तो वो शायद दुनिया वालों की निगाह में इस कदर यकीनी बात न होती। लेकिन जब 11 औरतों की एक जमात ने आपकी खानगी जिंदगी को लोगों के सामने पेश किया तो आपके वो हालात पूरे वसूख के साथ दुनिया के सामने आए जिन पर यकीन किए बगैर चारा न था। इसके अलावा इसमें खास पहलू यह है कि शरीयत के बहुत से अहकाम सिर्फ औरतों के लिए खास हैं। औरतें मर्दों से बयान करने में शर्म महसूस करती हैं। इस किस्म के मसाइल भी उन्हीं अज़वाज मुतहरात के जरिए से बयान किए गए हैं। इलावाजी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतअद्दिद निकाह करने की एक वजह औरत के मकाम और दर्जे को दुनिया में उजागर करना है। इस्लाम से पहले मुआशरे में औरत का कोई मकाम नहीं था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि औरत का इस्लाम में वही दर्जा है जो मर्द का है। हैसियत, हुकूक और आखिरत के इनामात के लिहाज से दोनों में कोई फर्क नहीं। अलबत्ता इस्लाम के नजदीक एक मर्द मर्द है और औरत औरत। अगर दोनों सिनफें आपस में खल्त मल्त हो जाएं तो जिंदगी का निजाम तबाह हो जाए। मर्द और औरत एक दूसरे की कॉपी नहीं बल्कि एक दूसरे की तकमील करते हैं।
لہٰذا یہ کہنا غلط ہے کہ اسلام نے عورت کو حقوق نہیں دیے یا انہیں گھر کی لونڈی بنا دیا ہے۔ اسلام نے عورت کو عملی میدان میں آنے سے روکا نہیں بلکہ اس کی اجازت دی ہے، لیکن اس طرح سے کہ جس سے خانگی زندگی خراب نہ ہو۔ مدینہ طیبہ میں عورتیں صرف گھر ہی کا نہیں باہر کا کام بھی کرتی تھیں۔ مرد تو زیادہ تر جہاد اور تبلیغ میں مصروف رہتے تھے، عورتوں نے گھر کے کاروبار کو سنبھال لیا تھا، یہاں تک کہ زراعت، باغبانی اور جانوروں کی دیکھ بھال بھی کرتی تھی۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی بڑی صاحبزادی سیدہ اسما رضی اللہ عنہا کی شادی سیدنا زبیر رضی اللہ عنہ سے ہوئی۔ دونوں میاں بیوی ہجرت کر کے مدینے آ گئے۔ اس وقت مال پاس تھا نہ جائیداد۔ سیدہ اسما فرماتی ہیں، ہمارے پاس اس وقت صرف پانی لاد کر لے جانے کے لیے ایک اونٹ تھا، میں ہی اونٹ کے لیے گھاس وغیرہ لاتی تھی، کھجوروں کی گٹھلیاں کوٹ کر دانے کے طور پر اونٹ کو کھلاتی تھی، میں ہی پانی بھر کر لاتی تھی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے سے باہر 2 میل دور زمین کا ایک ٹکڑا ہمیں دیا، میں وہاں کام کے لیے جایا کرتی تھی اور واپسی پر کھجوروں کی گٹھلیاں لاد کر لاتی تھی۔ اسلام نے علم کے میدان میں بھی عورت کو محروم نہیں رکھا۔ سیدہ عائشہ اور دوسری امہات المومنین نے علمی میدان میں بہت سے کارنامے انجام دیے۔ صرف سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت کردہ احادیث 2210 تک شمار کی گئی ہیں۔ ان سے قریباً 100 صحابہ اور تابعین نے روایت کیا ہے۔ بڑے بڑے جلیل القدر حضرات ان کے شاگردوں میں شمار ہوتے ہیں۔ امام ترمذی کی روایت میں ہے کہ ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں، ہم لوگوں کو جب بھی کسی حدیث میں کوئی مشکل پیش آتی ہم سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے رجوع کرتے، ان کے ہاں ہمیں ضروری معلومات مل جاتی۔ یہی نہیں، سیدہ عائشہ نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بہت اہم قسم کے سیاسی کام انجام دیے۔ دیکھا جائے تو آپ کی بعثت سے پہلے عورت کو معاشرے میں کوئی مقام حاصل نہیں تھا۔ اسلام کے ساتھ ہی عورت کی زندگی میں انقلاب آیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 میں سے صرف ایک کنواری خاتون سے شادی کی، باقی سب بیوائیں تھیں، جبکہ ایک طلاق یافتہ بھی تھی، اور ان میں زیادہ تر عمر رسیدہ تھی۔ ثابت ہوا یہ کوئی خواہشات نفسانی کا معاملہ نہیں تھا۔ آپ کے پاس مال و دولت بھی نہیں تھا، ایک ماہ تو آپ کے گھروں میں چولہا تک نہیں جلتا تھا۔ اس قدر تعداد میں شادیاں کرنے کا ایک عظیم مقصد قبائلی عداوتوں کو محبت میں تبدیل کرنا تھا۔ ان وضاحتوں کے بعد آپ اچھی طرح جان چکے ہوں گے کہ یہ تمام اعتراضات گھٹیا سوچ کی پیداوار کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اب ہم آپ کو ایک ترتیب سے امہات المومنین کے حالات، واقعات اور کارہائے نمایاں سنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، نبی کا حق مومنوں پر خود ان کے اپنے نفس سے بھی زیادہ ہے، اور پیغمبر کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں، اور رشتہ دار کتاب اللہ کی روح سے بنسبت دوسرے مومنوں اور مہاجروں کے آپس میں زیادہ حقدار ہیں، ہاں مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہو، یہ حکم کتاب الہی میں لکھا ہوا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن عورتوں سے نکاح کیا انہیں اپنی مرضی سے بیویاں نہیں بنایا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ نے ان سے نکاح کیا، چنانچہ آپ کی تمام بیویاں جنتی ہیں۔ یہ بات مستدرک حاکم کی ایک حدیث سے بھی ثابت ہے۔ ابن ابی اوفا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اللہ جل شانہ سے سوال کیا ہے کہ میں اپنی امت میں سے جس سے نکاح کروں یا جسے میں اپنی بیٹی دوں وہ میرے ساتھ جنت میں ہو، پس اللہ تعالیٰ نے میرے سوال کو قبولیت بخشی۔ اس مضمون کی اور بھی احادیث موجود ہیں۔ ایک قول کے مطابق آپ کی ازواج مطہرات کی تعداد 15 ہے۔ 11 بیویاں بیک وقت آپ کے نکاح میں رہیں۔ جب آپ نے انتقال فرمایا اس وقت 9 زندہ تھی۔ اس قول کی تائید علامہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ کی جلد 5 صفحہ 255 پر کی ہے۔ آپ کی ازواج مطہرات مختلف قبائل سے تعلق رکھتی تھیں، لیکن ان میں ہاشمی ایک بھی نہیں تھی۔ ان نکاحوں کی ترتیب میں قدر اختلاف پایا جاتا ہے۔ بہرحال ابن شہاب زہری کی ایک روایت کے مطابق
ترتیب یوں ہے: سب سے پہلے سیدہ خدیجہ سے نکاح کیا، پھر سیدہ عائشہ سے، پھر سیدہ سودا، پھر سیدہ حفصہ، پھر سیدہ زینب بنت خزیمہ، پھر سیدہ ام حبیبہ، پھر سیدہ ام سلمہ، پھر سیدہ زینب بنت جہش، پھر سیدہ میمونہ، پھر سیدہ جویریہ، اور پھر سیدہ صفیہ رضی اللہ عنہن۔ اس ترتیب میں اختلاف معمولی بات ہے۔ حق مہر میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر روایات میں حق مہر کی رقم 400 سے 500 درہم تک کی ہے۔ زیادہ تر ازواج مطہرات کا حق مہر 400 درہم تھا۔ صحیح مسلم کی روایت کے مطابق 500 درہم حق مہر بھی مقرر تھا۔ صحیح مسلم کی روایت کو اس سلسلے میں زیادہ صحیح مانا گیا ہے۔